بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ السلام علیکم ناظرین۔ شیخ رشید نے اپنی کتاب میں دعویٰ کیا ہے کہ مریم نواز نے نواز شریف کو ملک سے نکالنے میں بہت کلیدی کردار ادا کیا تھا، کیونکہ انہوں نے سعودی شاہی خاندان کی بچیوں سے اپنی تعلق داری بنائی ہوئی تھی۔ اسی متعلق گفتگو کرتے ہوئے وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا ہے کہ مشرف دور میں نواز شریف کے باہر جانے میں مریم نواز نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت نواز شریف کو باہر لے جانے میں مریم نواز کا ہاتھ تھا اور واپس لانے میں شہباز شریف نے کردار ادا کیا۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ مریم نواز نے سعودی عرب کے شاہی خاندان اور ان کی بچیوں کے ساتھ تعلق داری بنائی ہوئی تھی، تاہم نواز شریف کو واپس لانے میں شہباز شریف نے کردار ادا کیا، کیونکہ شہباز شریف جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ انہوں نے جہاز کو لیٹ کروایا، لیکن باپ کے کہنے پر وہ مشکل سے راضی ہوئے۔ شہباز شریف اس جہاز پر چڑھنے کے لیے تیار نہیں تھا جو سعودی عرب جا رہا تھا۔ پرویز مشرف نے کہا تھا کہ اگر شہباز شریف ساتھ نہ گیا تو یہ معاہدہ ختم ہو جائے گا۔ اس معافی نامے میں تمام مردوں کے دستخط ہیں جس پر لکھا تھا کہ ہم 10 سال تک واپس نہیں آئیں گے۔ واضح رہے کہ شیخ رشید کی 352 صفات کی کتاب میں 31 تصاویر اور 12 ابواب شامل ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے دور حکومت میں دھرنوں کے حوالے سے وفاقی وزیر نے انکشاف کیا کہ دھرنے سے متعلق طاہر القادری اور عمران خان کے درمیان لندن میں معاملات طے پائے تھے۔ آزادی مارچ پر گوجرانوالہ میں حملہ ہوا تو عمران خان نے کنٹینر سے چودھری نثار کو فون کیا۔ عمران خان اپنی تحریک طاہر القادری کی تحریک سے الگ اور منفرد رکھنا چاہتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ 34 ارکان تحریک انصاف نے اسمبلی سے استعفیٰ دیا تو سیاسی زلزلہ آ گیا۔ قومی اسمبلی اور ٹی وی اسٹیشن جانے کا فیصلہ کنٹینر میں ہوا، جس سے جاوید ہاشمی متفق نہیں تھے۔ تاہم عمران خان ہر حالت میں نواز حکومت گرانا چاہتے تھے۔ عمران خان نے انگلی اٹھانے کا اشارہ کیا تو میں نے آئندہ ایسے اشارے نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ شیخ رشید نے لکھا کہ عمران خان جو فیصلہ کر لیں وہ پھر نتائج کی پرواہ کیے بغیر پیچھے نہیں ہٹتے۔ دھرنے میں عمران خان نے چینی سفیر کو پیغام بھیجا کہ چینی صدر پاکستان آئیں تو وہ راستہ کلیئر دیں گے۔